اب حسین سے رہا نہیں ہے، کہا اچھا میرے لال، اچھا میرے شہزاد ہو جاؤ، آزاد آرو. جناب فضا نے تیار کیا، جناب زینب نے اپنے ہاتھوں سے گنگی دی، سجا دھجا کے دونوں شہزادوں کو گھوڑے پر سوار کر. عجیب ہے، یہ شہزادے خیام حسینی سے نکل رہے ہیں، ہر ماں بے چین ہو گئی. ارے زینب کے بچے جا رہے تھے، کوئی کہتی ہے واہ محمد، کوئی کہتی ہے واہ علی، کوئی بھی کہتی ہے واہ حسن، کوئی بھی کہتی ہے واہ حسین. لیکن آزاد آرو، ان بیویوں میں زینب کا عجیب انداز ہے، مسلح بچھایا ہوا ہے، رخ آسمان کی طرف کیا ہوا ہے، رو رو کے کہتی ہے خدایا میرے بچوں کی لاج رکھ دا، میرے بچوں کا لاشا جب تک خیمے میں نہ آئے میں چین سے نہیں بیٹھوں گی. بس آزاد آرو نے مظلوم نے کربلا، ادھر زینب مسلح پر دعا کر رہی کہ خدایا مجھے بچوں کی خبر شہادت دے، علی اکبر سے پہلے میرے بچے قربان ہو. کہ ادھر دونوں شہزادے مقتل میں پہنچے، آزاد آرو مقتل میں عجیب رنگ کیا ہے، جعفر تیار کے کوتے جنگ لڑ رہے تھے، سال اڑ اڑ کر زمین پر گر رہے تھے. عمر بن سعد کہتا ہے آخر یہ کیا ہو گیا، دو ہی بچے تم سے نہیں سمجھے جا رہے. ایک ظالم کہتا ہے عمر سعد تو بہت بڑا ظالم ہے، دیکھتا نہیں ہے یہ بچے نہیں ہیں، یہ جعفر تیار کے پوتے ہیں، ان کی جنگ کا انداز ایسا نہیں ہے، اگر یہ لڑتے رہے تو صاحب شام تک یزید کی ساری فوج ختم ہو جائے گی. اچھا اب اس نے حکم دیا ان بچوں پر یک بار کی حملہ کرو، 5000 کا لشکر آن محمد پر ٹوٹا. آزاد آرو جب تک رو نہیں سکے رونے کی دعوت دے رہا ہو، جنازہ بھی تیار رکھنا. آزاد آرو 5000 کا لشکر آن محمد پر ٹوٹا، کسی نے گھرز مارا، کسی نے پتھر مارا، کسی نے تیر مارا. آزاد آرو زینب کے شہزادے گھوڑے پر سوار تھے، حسین نے ہنگام دیکھا کہ میرے بچے اس وقت دشمنوں میں پھر گئے ہیں، کہ ایک مرتبہ تلوار نکال کر دشمنوں کی طرف لپکے. آزاد آرو جب دیکھا کہ حسین آئے ہیں پورا لشکر ڈر کے بھاگا، کیا دیکھا آن محمد زمین پر گرے ہوئے ہیں، جان رمق ابھی باقی تھی. حسین نے دونوں شہزادوں کو اٹھایا، زینب کے خیمے کے باہر لے کر آئے، کہا زینب تیرے شہزادے لایا ہو، اگر ہو سکے تو اپنے بچوں کی طرف دیکھو. لیکن علی کی بیٹی کہتی ہے حسین میں نے اسے آپ پر صدقہ کر دیا ہے، میں اب اسے دیکھنے کے لیے نہیں آؤں گی. آزاد آرو جب حسین نے دیکھا کہ علی کی بیٹی نہیں آ رہی، کہ ایک مرتبہ کہا زینب تجھے میری ماں زہرا کے حق کی قسم، ایک مرتبہ خیمے سے باہر آیا. اب جو علی کی بیٹی خیمے سے باہر آئی، ایک لاشا آن کا، ایک لاشا محمد کا، درمیان میں زینب بیٹھی، اپنے دونوں ہاتھ شہزادوں کے سینوں پر رکھے، کہا میرے نام کوئی وصیت کوئی بتاؤ، کہا اماں اب ہمیں دودھ بخش دیا یا نہیں. اماں ہم عمر سعد کے خیمے تک چلے گئے، وہ بھاگ گیا تھا، اماں ہمیں معاف کر دینا، عمر سعد کو ہم نہ مار سکے. آزاد آرو ادھر آن محمد کا دم نکلا، ادھر آسمان سرخ ہونے لگا، پرندے زمین پر گرنے لگے. آزاد آرو آؤ دیکھو زینب کے شہزادوں کا جنازہ، آؤ زینب کو پرسہ دے دو.